السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. آج موجود ہیں اوکاڑا میں، کافی دیر بعد ٹور کیا اوکاڑا کا. ماشاءاللہ اوکاڑا گڑھ ہے، لیکن گڑھ ہے ناگری بکریوں کا. زیادہ تر یہاں شوقین ناگرا کے ہی ہوتے ہیں، رکھتے بھی ناگری ہیں. کالی بکری کہیں کم ہی دکھے گی زیادہ تر. ہم تو آج روزہ تھا، جتنا بھی چلے پھرے ہیں، جتنے بھی ریوڑ دیکھے ہیں، سبھی ناگرے کے تھے. اور دودھ میں بریکی میں بہت بہترین چیزیں ہوتی ہیں حسن میں، ماشاء اللہ. اور شوق رہیں گے بھائی کے بھی جانوروں کا، ماشاء اللہ اچھے جانور ہیں. اور آج کل کی چرا رہے ہو جی؟ آج کل جی برسی نہیں پا رہے ہیں، بہت ہی تیار تھے. آج گوبھی کا وارجہ ملیا سی مولا تو تاں کر کے صحیح ابھی بس پہلا نا. ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ. اور یہ بھی گبن ہے؟ ہاں جی گبن. کتنے کا کٹ دی ٹائم؟ یہ بھی ڈیڑھ ایک مہینہ کر دی ہے. ماشاء اللہ جی. اور اپنے بکرے کو گبن؟ ہاں جی بکرے اپنے کو. اور پہلا صبح اس ٹائم؟ ہاں جی پہلا. ماشاء اللہ اچھی چیز ہے جی. اور ماشاء اللہ بہترین ہو گیا. کتنی پٹھا کتنی کہنے پورے اپنے ذاتی جڑے جانور پٹھا سارے پٹھا ہے گیا کو 20 22 پٹھا وا. ہاں جی اوکاڑا میں انٹرویو لیں گے بھائی کا. تو ہاں جی السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. اپنا نام کی جی؟ شہباز علی. شہباز علی. تے اپنا پنڈ کیڑا ہے جی؟ پانچک وزیرے والا. پانچک وزیرے والا. تے ضلع اوکاڑا؟ اوکاڑا. اپنا نمبر دس دیو. 0303-3294-965 جج ناں تو مشہور. اچھا جی. تو کتنے کو ماشاءاللہ اس ٹائم جانور اپنے جڑے ذاتی موجود ہے؟ 65-70 جانور ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آ جو تے کدوں کدا شوق کر رہے ہو جانوراں دا؟ جوں جمے ہے جانوراں دا شوق کرن لگے. ماشاءاللہ. انہاں دا تے والد صاحب ہی کردے رہے ہیں آپ سے؟ ہاں جی والد صاحب ہی کردے. صحیح ہے. تو زیادہ کس رنگ دا شوق ہے؟ نہ کرے یا کالے؟ نہ کرے دا لال ڈبے دا. صحیح ہے جی ماشاءاللہ. اور استاد جی ڈیلی عام تہاڈی زندگی چ بکری کتنا کو دودھ کردی رہی ہے دن دا پورے دا؟ دودھ تو یار بکری ہے کہ بکری دی خوراک چنگی ہوئے تے بکری دودھ چنگا کردی. اسی ہن اپ عام روٹین چ بکری تھلے 2.5 سر 3 سر دودھ چوندے رہے ہیں. ٹائم ایویں گل ہے 2.5 3 سر دودھ نال ٹائم دا بکری دا چوندے رہے ہیں. صحیح ہے. بکری تھانوں کھاونے؟ ہاں جی. ایک بکری ہن سوئی ہے اون دے تھلے کی دیتا جی؟ دو بکرے. کتنیاں بکریاں ہن ماشاءاللہ سوئیاں اپنیاں؟ بکریاں سوئیاں ہن تے اس نا پیچھے بن جا پے گئے بکریاں وچ ڈاؤن ہو گئی ہیں. اچھا اللہ خیر کرے. ا بکری ایک سوئی ہے ماشاءاللہ. تے ایں دے تھلے دو لے لے. اج سوئی ہیں کل جی؟ دو دن ہو گئے سوئی. اچھا جی ماشاء اللہ. چکر اور کتنواں سوا آتا جی؟ سوا تو ہے جی تیسرا. تیسرا ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. بہترین چیز ہے. اور کس بکرے دی اگم بچے آئی جاندے چوں؟ اچھا جی صحیح ہے جی. بچہ بھی اپنا رکھا ہے. اور کی ایوریج کر رہی ہے بچیاں نوں رجا کے دودھ پلا رہی ہے؟ بچیاں نوں رجا کے 1.5 سر دودھ بکری تھلے 1.5 2 سر دودھ ہے. ماشاء اللہ بہترین ہے جی. اے بکرا جی ماشاء اللہ. یہ بکریاں ساری اندے کو کراس ہوئی ہیں؟ ہاں جی پچھلی صبح اندے تو ہوئی ہیں. صحیح ہے جی. اس تو بعد وہ بچہ رکھا ہے. او نواں بچہ ایک منٹ. اے کنے دند ہو گیا ہن پورا؟ 6 دند ہو گیا. اچھا صحیح ہے جی ماشاءاللہ. او بچہ کیرا ہے. اچھا او بچہ ہن کیندا ایندا یا کسے؟ نہیں او دوسرے میں مچ باد والا بکرا جڑا چوری ہو گیا سی. اچھا چوری ہو گیا جڑا اس بکرے دا؟ اس بکرے دا. صحیح ہے جی ماشاءاللہ جی. اور بکری اپنی گھر دی دا؟ ہاں جی. یا نہیں ککی کولے لیا اس کو ماشاء اللہ کولے. صحیح ہے جی ماشاءاللہ بہترین چیز ہے جی. اور مو کھیرا؟ کھیرا کھیرا جی کچا کھیرا. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. اور کتنے کا قد امید ہے اندے تو ماشاءاللہ کرے ایک قد اللہ تو کنا جائے گا 50 دے لگے لوگ کو ہے تے کھیرا ہے اندے تو صحیح ہے قد بڑا کرے گا. اور کرے کتنے کے بچے ہیں بکریاں سارا جی؟ کرے بچے اسم ہے 20 22 بچے ہے گے کو بچے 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 دے تے. اچھا 20 22 بچے ہے گے. کوئی سیل دا پروگرام کوئی دو شوق نہ منگے دے دو گے؟ اپنے کو رہ ہی لے لیاں گئیاں لے لے اپا دے لے سارے شوق والے ہی لے گئے تے لے لیاں اپا دے دیاں. صحیح ہے. اور بھی شوق کرا دو کوئی اپنے اور ہے پاٹھ پہلن سوئی ہوئی ہے ماشاءاللہ. اور پہلن اچھا فرسٹ ٹائم چیز ہے ماشاءاللہ. اور کی دیتا انہیں جی؟ انہیں کی دیتا ہے؟ انہیں سے مگر دو لے لیاں. لے لیاں ہے گیاں یا سیل ہو گیاں؟ نہیں ہے گیاں سیل لے لی نہیں سیل کر. اچھا لے لی نہیں. پہلا نا صحیح ہے جی ماشاءاللہ. یہ بھی فرسٹ ٹائم کی مرچ چیز ہے جی ماشاءاللہ. او لال ڈبی پاس ہی جانا ہاں جو چیک کرائی دیئے یہی تو ہے ماشاءاللہ. یہ چیز ہے کنے؟ تین ماشاءاللہ بہترین ہو گیا جی. یہ چیک کرے اور کی دیتا؟ اچھا کی دیتا جی؟ اندے مگر دو لے لیے دو لے لے ایک لے لی. اچھا جی ماشاءاللہ جی. آ جاؤ ادھر بھی دو چار جانور اور کھا دیے.